بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعاؤں کی قبولیت کا وقت، جو شخص رات کو اچانک بیدار ہو تو یہ تسبیح پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، اور اس کے بعد یہ کہے اللہم اغفر لی۔ اس کے بعد جو دعا مانگی جائے گی قبول ہوگی، اور اگر وضو کر کے نماز پڑھی جائے تو یہ نماز بھی قبول ہوگی۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ دوست میرے ساتھ اجتماعی قربانی کرنا چاہتے ہیں، اس قربانی کا گوشت ہم غریبوں میں تقسیم کر دیتے ہیں اور ہر بار اسی طرح کرتے ہیں۔ اگر آپ دوست تعاون کرنا چاہتے ہیں، یہ میرا واٹس اپ نمبر ایزی پیسہ اور جیز کیش بھی اسی نمبر پر ہے۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ آپ کا جو قربانی کا جانور ہوگا وہ خریدا جائے گا اور غریبوں تک پہنچایا جائے گا۔ 20,000 روپیہ حصہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔